وسلم وصلی علیک یا اللہ سر شام سے لے کر اس وقت تک تیرا تیرے محبوب بندوں کا ذکر ہوا اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما. حضور نبی کریم رؤوف الرحیم شفیع المذنبین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک بارگاہ میں ہم سب غلاموں کی طرف سے نذرانہ قبول فرما. حضور کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے آپ کی آل پاک، اولاد پاک، پیتن پاک، شہداء کربلا، شہداء بدر، تمام مومنین مومنات کی ارواح کو سارے ثواب کرتے ہیں قبول فرما. بالخصوص حضور خواجہ غریب نواز کا صدقہ حضور پیر سید عبداللہ شاہ بخاری مائی صاحب کی بارگاہ میں ہدیہ تحفہ پیش کرتے ہیں قبول فرما. یا اللہ خواجگان چشت اہل بہشت کا صدقہ میرے مالک اس پاک کلام کی برکت سے اس پوری بستی پہ اپنا فضل فرما. یا اللہ ہمارے ان بھائیوں نے حضور کی ثنا کی، اللہ کی حمد پڑھی، اولیاء اکرام کی مناقب پڑھی، یا اللہ جو بھی پڑھا ان کی زبان میں مزید درد اور سوز پیدا فرما. ہمارا بیٹھنا، ہمارا آنا سب کا اپنی بارگاہ میں قبول فرما. حضور بابا جی یا اللہ ان کے فیضان کو مزید عام جاری و ساری فرما. جن دوستوں نے، جن بچوں نے، جن بھائیوں نے اس مجلس کو سجانے میں کوشش کی اللہ سب کی خدمت، سب کی نوکری اپنی بارگاہ میں قبول فرما. آستانہ عالیہ حضور پیر سید عبداللہ شاہ بخاری پہ کروڑوں رحمتوں کا نزول فرما. یا اللہ سب دعا کریں امت مسلمہ پہ خاص ایک کڑا وقت ہے، اللہ اپنے محبوب کی نالین کا صدقہ امت مسلمہ کو اتفاق و اتحاد عطا فرما. یہ کرونا جیسی جو وبا ہے اللہ اس سے پوری دنیا کے انسانوں کو محفوظ فرما. یا مالک و خالق اس صابری ڈیرے کو تا قیام قیامت اپنے دین سے آباد اور شاد فرما. یا اللہ کاملین کا صدقہ فرما کے بالخصوص بابا جی ان کی اولاد کو یا اللہ اولیاء اکرام کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما. اور بھی ہمارے جتنے پیر بھائی ہیں چشتی صابری حضور کریم آقا علیہ السلام کے نام لیوا، اللہ سب پہ فضل اور کرم فرما، سب کی نیک مرادیں پوری فرما، سب بیماروں کو شفا عطا فرما. اللہ تنگ دستوں کی تنگ دستیاں دور فرما. اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید، اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید، صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ.